ناظرین سے سرکار جو حکومت ہے اج 17 بھی بٹشا میں مکمل طور لاک ڈاؤن آئے ان حوالے سے ویڈیو لنک تے موجود ہے مستقیم سمو جی مستقیم جی بٹشا میں بھی لاک ڈاؤن جو جگہ سلسلہ جاری ہے اج 17 بھی بٹشا جا مکمل نڈا وڈا کاروباری مرکز مکمل طور بند ہیں ان وقت تاکہ یہ بدائی تو درگاہ بٹشاہ سمیت بٹشاہ جا تقریباً نجی سرکاری ادارہ بھی بند ہیں کاروباری مرکز بند ہیں بٹشاہ کے مین چوکن جو سو پولیس جا رینجرس جا نوجوان جو سو وہ بھی تعینات ہیں ان سلسلے میں تاکہ یہ بدائی تو کراچی کے تاجر برادری جو اعلان کیا ہے تو 15 اپریل کا جو سو اصا دکان پانا کھولیسی لاک ڈاؤن کے وی حکومت سندھ حکومت کے حکم کے اصل نہ منی تو ان سلسلے میں جو بٹشاہ کے دکاندار سے مجھے گال بولتی ہے ان کے ایسوسیشن کے صدر جو لالا خیر محمد راہو ان سے بھی گال بولتی ہے تو ان چھو ہے تو اساں جو سو کراچی کے علاقے کے حساب سے پانچ ان جو ایک جو سو انتظام ہے اساں پانچ شہر کے انتظام تحت جو دکان کھولیا اجا تھی اساں جو سو ان سلسلے میٹنگ نہ کئی ہے اساں سندھ حکومت کا یہ مطالبہ کروں تھا تو جو سو دکاندار ایسوسیشن کے جو دکاندار سے جائز مطالبہ ہیں ان جو گالیوں وہ بدھن جائز مطالبن کے منجین تا جی دکاندار پریشان نہ تھی سکن جو بٹشاہ جو جو غریب طبقہ ہے جو سندھ حکومت اعلان کیا تو جو سو گھر گھر راشن ڈینا وفاقی حکومت اعلان کیا فی فرد کے 12 کا 15 ہزار روپیہ جے ڈینا وہ بھی اجا تھی نہ ملی سکن تو بٹشاہ کے شہر جو سو داؤں کندے وہ بھی چھو ہے تو جو سو جگہ سرکاری راشن آیا ہے وہ من پسند مان کے ڈنوں پہ وجے ان کرے ان کی انکوائری کرائی وجے ڈسٹرکٹ مقامی انتظام چونڈن نمائندہ جو ملوث ہیں ان مطالبہ کیا سندھ حکومت نوٹس